الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. وقال الله تبارك وتعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، أي الأيام العشر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، جس مہینے کے اندر ہم داخل ہوئے ہیں، قمری مہینے کے اعتبار سے وہ مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے. ذوالحجہ کا مہینہ خاص فضیلتوں کا حامل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا: ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم. کہ مہینوں کی گنتی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جس دن اللہ نے زمین آسمان کو پیدا کیا 12 ہیں، ان میں سے 4 حرمت والے ہیں. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بالکل واضح الفاظ میں ارشاد فرمایا کہ وہ 4 مہینے جو ہیں، ان میں سے 3 یکے بعد دیگرے ہیں، ذیقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا مہینہ رجب کا ہے. تو جو حرمت والے محترم مہینے ہیں، ان مہینوں میں ایک مہینہ ذوالحجہ بھی ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے محترم ہے جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا فرمایا ہے. پھر عرب کا یہ اربعۃ الحرم، حرمت والے مہینوں کا مطلب کیا ہوتا تھا؟ عرب کے اندر یہ بات مشہور تھی اور یہ بات عمل میں تھی کہ ان حرمت والے مہینوں کے اندر قتال نہیں ہوا کرتا تھا. کتنی ہی طویل جنگ چل رہی ہو، اگر ان مہینوں میں سے کوئی مہینہ یعنی ذیقعدہ داخل ہو گیا یا رجب داخل ہو گیا تو پھر وہ اپنا قتال بند کر دیا کرتے تھے. لیکن ان کا طریقہ یہ تھا کہ اگر جنگ ضروری سمجھ میں آتی تھی تو کہتے تھے کہ اس مرتبہ ذیقعدہ، ذوالحجہ اور محرم سفر کے بعد پڑے گا، لہذا یہ مہینہ جو آ رہا ہے یہ سفر کرے گا. مہینوں کو الٹ پلٹ دیا کرتے تھے اپنی خواہش کی خاطر، اور پھر یہ الٹ پلٹ چلتی رہی، جس کو اللہ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا: انما النسو زیادت فی الکفر. نسی کا لفظ اس کے لیے استعمال کیا گیا مہینوں کو الٹ پلٹ کرنے کو کہ زمانے جاہلیت کے اندر کفار نے اس چیز کو رائج کیا تھا. اور پھر حجۃ الوداع کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ مہینوں کی الٹ پلٹ کفار کی چلتی رہی، یہاں تک کہ آج کا جو مہینہ اور جو دن ہے، یہ دن وہی دن ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس دن پر اس کو پیدا کیا تھا، یعنی پلٹتے پلٹتے یہ پھر اپنی اصل پہ آ گیا. لہذا آج سے یہ مہینہ اور یہ دن متعین طور پر وہی دن ہے جن دنوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا تھا. لہذا اب آئندہ ہمیشہ ذیقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب کا مہینہ اپنی ترتیب کے اعتبار سے جب آئے گا تب وہ حرمت والا مہینہ ہوگا. تو ذوالحجہ کی ایک فضیلت تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ حرمت والا مہینہ ہے. دوسری فضیلت یہ ہے کہ ذوالحجہ وہ مہینہ ہے جس مہینے کے اندر ارکان حج ادا کیے جاتے ہیں، اور یہ اشہر حج کے اندر ایک مہینہ، حج میں سے ایک مہینہ ہے. اشہر حج یعنی حج کے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، جس کو اللہ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا: الحج و اشہر معلومات. حج کے چند مہینے ہیں،
مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے مراد ذی‌قعدہ شوال، ذی‌قعدہ اور ذی‌الحجہ کے حج کے ایام مراد ہیں. تو ذی‌الحجہ یہ حج کے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، اور پھر خاص طور سے حج کے ارکان اسی مہینے کے اندر ادا کیے جاتے ہیں، لہذا اس کی فضیلت دوسرے دو مہینوں سے ایک گونا زیادہ ہے. کہ ان مہینوں کے اندر حج کے مہینے تو شوال اور ذی‌قعدہ ضرور ہیں، لیکن ان کے اندر حج کے افعال ادا نہیں کیے جاتے، حج کے افعال ذی‌الحجہ کے اندر ادا کیے جاتے ہیں. اس اعتبار سے یہ مہینہ حرمت والا، برکت والا اور اپنے دوسرے مہینوں کے اعتبار سے محترم اور عظمت والا ہے. اس اعتبار سے پھر اس مہینے کے شروع کے 10 دن خاص طور سے اس کے فضائل الگ سے وارد ہوئے. میں نے جو آیت تلاوت کی اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی. یہ 10 راتیں کون ہیں؟ اکثر مفسرین کی یہ رائے ہے، جس میں حضرت مجاہد، حضرت عبداللہ بن عباس اور دوسرے بڑے بڑے مفسرین ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان 10 راتوں سے مراد ذی‌الحجہ کے ابتدائی 10 رات کی ابتدائی 10 دن مراد ہے. رات بول کے یہاں پورا دن مراد دیا گیا ہے، اسے مراد ذی‌الحجہ کے 10 دن. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس چیز کی قسم اٹھائی وہ چیز عظمت والی اور بڑائی والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اب مخلوق کی ہی قسم اٹھا دیں، ایک مسئلہ یہاں بالکل واضح کر دوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر جتنی قسمیں کھائی ہیں، والقمر والشمس والضحا، یہ ساری قسمیں ہیں. حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھی قسم کھائی. تو اللہ جب بھی قسم کھائے گا تو مخلوق کی ہی قسم کھائے گا، اسے کہ وہ خود کھا لے. اللہ کے لیے تو یہ جائز ہے کہ مخلوق کی قسم کھائے، لیکن مخلوق کے لیے یہ جائز نہیں ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھائے. آج بڑی عام بات ہو گئی ہے، لوگ قسم کھاتے ہیں، روزی کی قسم کھا جاتے ہیں، ماں کی قسم کھا جاتے ہیں، بیٹے کی قسم کھا جاتے ہیں. صریح شرک ہے، صریح شرک ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا شرک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قال واللات والعزى فليقل لا اله الا الله. چونکہ عرب کے اندر لات اور عزى جو ان کے بڑے بت تھے، ان کی قسم کھائی جاتی تھی، تو ایمان لانے کے بعد بھی عادت کے طور پر کبھی کبھی صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ میں سے کسی کی زبان پر واللات والعزى جاری ہو جاتا تھا، بالقصد نہیں، جان بوجھ کر نہیں، لیکن ایک عادت بنی ہوئی، عادت کے تحت واللات والعزى نکل جاتا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے واللات والعزى کہا تو اس کو چاہیے کہ وہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے. تو اللہ کے علاوہ کسی اور کی تشکیل کی، کسی اور ذات کی، کسی کی بھی، کسی بڑے سے بڑا بزرگ ہو، اس کی قسم کھانا شریک شرک ہے، لہذا اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا جائز نہیں، لیکن اللہ جب قسم کھائے گا تو مخلوق کی قسم کھائے گا، اور مخلوق میں سے اللہ نے اس چیز کی قسم کھائی ہے جس کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کسی نہ کسی درجے میں عظمت ہے، کسی نہ کسی درجے میں اس کی اہمیت اور حیثیت ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں ولیال عشر، 10 راتوں کی بھی قسم کھائی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں کی اہمیت اور اس کی فضیلت. پھر روایات کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 دنوں کے فضائل بیان فرمائے. جو روایت میں نے تلاوت کی تو اس روایت کے اندر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام، کہ دنوں میں سے کوئی دن ایسا نہیں ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اچھے اعمال ان 10 دنوں سے زیادہ محبوب ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں کے اندر کیے گئے اعمال صالحہ اس کے علاوہ دنوں میں کیے گئے اعمال صالحہ سے زیادہ محبوب ہے. تو سوال کرنے والوں نے سوال کیا ولی الجہاد فی سبیل اللہ، یا رسول اللہ، کیا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی، یعنی ان دنوں کے علاوہ اور دنوں میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان دنوں سے زیادہ پسندیدہ نہیں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
ولل جہاد فی سبیل اللہ. ہاں ان دنوں کے علاوہ بھی جہاد کرنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان دنوں میں کیے گئے اعمال سے زیادہ پسندیدہ نہیں ہے, سوائے اس شخص کے جو اپنا جان اور اپنا مال لے کر اللہ کے راستے میں نکلے, ولم یرجع منہ شیئا, اور اس میں سے کوئی چیز واپس لے کر نہ آئے, نہ مال واپس لائے نہ جان واپس لائے, یعنی مال بھی ختم کر دے اللہ کے راستے میں اور اپنی جان بھی اللہ کے راستے میں پیش کر کے شہید ہو جائے, وہ ان دنوں میں کیے گئے اعمال سے زیادہ محبوب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہے. ایک دوسری روایت کے اندر مسند بزار کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہی سوال کیا گیا ولل جہاد فی سبیل اللہ, تو آپ نے ارشاد فرمایا ہاں اللہ کے راستے کا جہاد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان دونوں کے علاوہ میں کیا گیا جہاد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک زیادہ محبوب نہیں ہے, سوائے اس کے کہ آدمی اپنے چہرے کو مٹی میں رگڑ دے یعنی شہید ہو جائے. لہذا ان دنوں میں کیے گئے اعمال کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر ہونی چاہیے اور ان دنوں میں اعمال کی طرف رغبت ہماری زیادہ ہونی چاہیے. ان دنوں کے یعنی ان 10 دنوں کے جو فضائل والے دن ہیں, اس کی بنیاد پر علماء کے درمیان یہ اختلاف پیدا ہوا کہ ایک طرف رمضان المبارک کے آخری عشرہ ہے جس کے فضائل بے شمار ہیں, دوسری طرف ذی الحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں جس کے فضائل بے شمار ہیں. عشرہ ذی الحجہ اور عشرہ رمضان المبارک, عشرہ اخیرہ رمضان المبارک, ان دونوں میں سے کون افضل ہے, یہ بحث چھڑی علماء کے درمیان. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا فیصلہ کیا اور دوسرے علماء نے بھی کہ دنوں کے اعتبار سے ذی الحجہ کے 10 دن یہ زیادہ فضیلت والے ہیں, اور راتوں کے اعتبار سے لیلۃ القدر کے عشرہ اخیرہ کی 10 راتیں یہ زیادہ فضیلت والی ہیں. یعنی فضائل میں اعتبار ہی فرق ہو گیا, دونوں کے فضائل مسلم ہیں, بس فرق اتنا ہے کہ رمضان المبارک کے اخیر عشرے میں راتیں محتم کی شان ہیں اور عشرہ ذی الحجہ کے اندر دن محتم کی شان ہیں. فضیلت کے اعتبار سے عشرہ ذی الحجہ کا دن بڑھا ہوا ہے اور فضیلت کے اعتبار سے عشرہ اخیرہ رمضان کی راتیں بڑھی ہوئی ہیں, لیکن ہیں دونوں فضائل فضیلت والے. لہذا ان دنوں میں اعمال کی کثرت, اعمال صالحہ کی کثرت کرنی چاہیے. ان 10 دنوں کے اندر ایک دن نویں ذی الحجہ کا ہے. ان 10 دنوں کے جو اپنے فضائل, 10 دن سے مراد بقرعید کا دن 10ویں ذی الحجہ بھی اس میں شامل ہے. ایک دن نویں ذی الحجہ کا اور ایک 10ویں ذی الحجہ کا. 10ویں ذی الحجہ کا دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ محبوب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک 10ویں ذی الحجہ کا دن ہے, اور اس دن کے اعمال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب قربانی کا عمل ہے. دوسرے نمبر پر نویں ذی الحجہ ہے. ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ فضیلت والا 10ویں ذی الحجہ کا دن اور پھر نویں ذی الحجہ کا دن. نویں ذی الحجہ کے دن 10ویں ذی الحجہ کو روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عید کے دن روزہ رکھنا جائز نہیں ہے اور ایام تشریق میں روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. ایک بات اور واضح کر دوں, بالکل واضح, ہمارے ذہنوں کے اندر ہے کہ ایام تشریق سے مراد 9, 10, 11, 12, 13. حالانکہ مسئلہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ نویں ذی الحجہ کا روزہ فضیلت ہے. روایت کے اندر ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص نویں ذی الحجہ کو روزہ رکھ لے اس کے 1 سال پہلے کے اور 1 سال بعد کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو ایک طرف تو روزہ کے یہ فضائل ہیں, دوسرے طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ ایام تشریق میں روزہ رکھنا حرام ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ جس کو ہم ایام تشریق سمجھ رہے ہیں وہ حقیقت میں ایام تشریق نہیں ہیں. ایام تشریق کیا ہے؟ تشریق کے معنی آتے ہیں گوشت سکھانا. پہلے زمانے کے اندر ہم اپنے اس فریج کے آنے سے پہلے کی اپنی معاشرت پر جائیں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ گوشت سورج کے یعنی دھوپ کے اندر سکھا کر رکھا جاتا ہے کہ گوشت خراب نہ ہونے پائے. پہلے ابالا جاتا تھا, پھر اس کو سکھایا جاتا تھا کہ گوشت خراب نہ ہونے پائے اور زیادہ دن تک چلے. تو یہ عمل پہلے سے چلا آ رہا ہے. اس زمانے کے اندر بھی فریج تو تھی نہیں, لہذا گوشت زیادہ دنوں کا استعمال کیا جائے اس کے لیے گوشت سکھایا جاتا تھا.
گوشت سکھانے کا عمل جو ہوتا تھا وہ جس دن قربانی ہوتی تھی اس کے اگلے دن ہوا کرتا تھا. لہذا نبی ذوالحجہ تکبیر تشریف کا تو دن ہے لیکن ایام تشریف میں یہ داخل نہیں ہے, اس لیے کہ ابھی قربانی بھی نہیں ہوئی, ابھی گوشت نہیں سکھایا جائے گا. دسویں ذوالحجہ کا دن تکبیر تشریف کا دن ہے لیکن یہ قربانی کا دن ہے, گوشت سکھانے کا دن نہیں ہے, اس لیے کہ آج کا گوشت ابھی کل سکھایا جائے گا. ٹھیک ہے. اب جب گیارہویں ذوالحجہ آئے گی جس کو ہم اپنی زبان میں باسی کا دن کہتے ہیں, اب اس دن میں کل جو قربانی ہوئے اس کا گوشت سکھایا جائے گا. یہ پہلا ہوا ایام تشریق میں پہلا دن. بارہ ذوالحجہ کو, گیارہ ذوالحجہ کو کی گئی قربانی کا گوشت سکھایا جائے گا, یہ ہوا ایام تشریق کا دوسرا دن. تیرہ ذوالحجہ کو, بارہ ذوالحجہ کو کی گئی قربانی کا گوشت سکھایا جائے گا, یہ ہوا ایام تشریق کا تیسرا دن. یہیں سے ایک مسئلہ اور واضح ہو گیا کہ تیرہ ذوالحجہ کو قربانی نہیں کی جائے گی, اس لیے کہ اگر اس دن قربانی کی جائے گی تو اس کا گوشت کب سکھایا جائے گا؟ اگلے دن. اور پوری امت اس بات کے اوپر متفق ہے کہ چودہ ذوالحجہ ایام تشریق میں داخل نہیں. تیرہ ذوالحجہ تو ایام تشریق میں داخل ہے لیکن چودہ ذوالحجہ ایام تشریق میں داخل نہیں ہے. لہذا تیرہ ذوالحجہ جس کو ہم چوراسی کا دن کہتے ہیں, یہ ایام تشریق میں سے ہے, جس دن گوشت سکھایا جائے گا لیکن اس دن قربانی نہیں کی جائے گی. تیرہ ذوالحجہ کو گوشت بھی سکھایا جائے گا, قربانی بھی کی جائے گی. گیارہ ذوالحجہ کو گوشت بھی سکھایا جائے گا, قربانی بھی کی جائے گی. دسویں ذوالحجہ کو قربانی کی جائے گی, اس دن گوشت نہیں سکھایا جائے گا, لہٰذا یہ ایام تشریق میں داخل نہیں. تین دن ایام تشریق کے ہو گئے, گیارہ بارہ تیرہ, اور تین دن قربانی کے ہو گئے, دس گیارہ بارہ, اور پانچ دن تکبیر تشریق کا دن ہے. نو دس گیارہ بارہ تیرہ, یہ تکبیر تشریق کہنے کا دن ہے, یہ ایام تشریق میں داخل, یہ ایام تشریق نہیں. تو پانچ دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پانچ دن روزہ نہیں رکھا جائے گا, عیدین کے دن, عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن, اور اس کے علاوہ تین دن جو ایام تشریق کے بچتے ہیں, گیارہ بارہ تیرہ دن جا, ان دنوں میں روزہ نہیں رکھا جائے گا. میں نے بات یہاں سے شروع کی کہ ایام تشریق میں روزہ رکھنا حرام ہے اور نبی ذوالحجہ کو روزہ رکھنا محکم بشان عمل ہے اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سے بڑے اجر و ثواب کا وعدہ ہے. تو یہ ایام تشریق نہیں ہے, یہ تکبیر تشریق کا دن ہے نبی ذوالحجہ. تو دوسرا نمبر آتا ہے, پہلے دسویں ذوالحجہ, دوسرا نمبر نبی ذوالحجہ کو اس دن روزے کا اہتمام کرنا, اس کے بڑے فضائل وارد ہوئے سوائے اس شخص کے جو عرفات میں موجود ہو, اس کے لیے گنجائش ہے. گنجائش سے مراد گنجائش تو اس شخص کے لیے بھی ہے جو اپنے گھر کے اندر ہے, اس لیے کہ یہ روزہ جو ہے نفل ہے, فرض اور واجب نہیں ہے. لہٰذا جو رکھنا چاہے رکھے, جو نہ رکھنا چاہے نہ رکھے, جو رکھے گا اس کو ثواب ملے گا, جو نہیں رکھے گا اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ تھا کہ آپ جب حج کرنے کے لیے تشریف لائے حجۃ الوداع کے اندر, تو اب چونکہ آپ کا معمول تھا نبی ذوالحجہ کو روزہ رکھنے کا, تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حریص تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا ہے. ایک صحابی نے یا صحابیہ نے, میرے ذہن میں بات نکل رہی ہے, خاص طور سے عرفات کے میدان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ کا پیالہ پیش کیا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کبھی منع نہیں فرماتے تھے. اگر آپ پی لیں گے تو یہ طے ہو جائے گا, اس لیے کہ آپ اگر روزہ نہیں ہوں گے تو لوٹائیں گے نہیں, روزے تو ہوں گے تو لوٹا دیں گے. اگر آپ پی لیں گے تو یہ طے ہو جائے گا کہ آج کے دن آپ روزہ نہیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ کا پیالہ لیا اور آپ نے اس کو نوش فرمایا, جس سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں روزہ نہیں رکھا. لہذا حاجی اگر اس سنت پر عمل کرنے کی نیت سے اس دن روزہ نہ رکھے تو اس کو ایک سنت پر عمل کرنے کا ثواب مل جائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہلکا عمل اختیار کیا کرتے تھے. آپ مربی تھے امت کے, آپ کے پاس جو طاقت تھی وہ طاقت امت میں سے کسی فرد کے پاس نہیں. آپ کے پاس 40 جنتی مردوں کی طاقت تھی. آپ روزہ رکھتے تھے تو آپ روزہ اس طریقے پر بھی کبھی کبھی رکھ لیا کرتے تھے کہ ایک دن روزہ شروع کیا, افطار نہیں کیا, اسی طرح رہ گئے, دوسرا دن پھر روزہ رکھ لیا. کسی نے
کہا کہ اس طرح ہم بھی کریں, تو آپ نے ارشاد فرمایا تم میں سے کون میری طرح طاقت رکھتا ہے؟ ان ربی یطعمنی ویسقی, مجھے تو میرا رب کھلاتا اور پلاتا تھا, لہذا میں کر سکتا ہوں تم نہیں کر سکتے. اس طریقے پر روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے, امت کو اس کی اجازت نہیں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے یہ عمل. تو آپ رکھ سکتے تھے, آپ کے پاس طاقت موجود تھی, لیکن امت میں سے بھی ہر فرد اس کی طاقت رکھے سنت کا اہتمام کرنے کی نیت سے, تو یہ کوئی ضروری نہیں کہ ہر سب کے پاس طاقت ہو. لہذا آپ نے عرفات کے میدان میں نبی ذی الحجہ کو روزہ نہیں رکھا, لہذا کوئی اس نیت سے کہ آپ نے روزہ نہیں رکھا تھا لہذا ہم بھی روزہ نہیں رکھیں گے, تو اس کو اس سنت پر عمل کرنے کا ثواب مل جائے گا, روزے کا ثواب نہیں ملے گا. جو روزہ رکھے گا اس کو روزے کا ثواب ملے گا. نبی ذی الحجہ کو روزہ رکھنا یہ موسم بستان عمل ہے, اس روزے کا اہتمام کرنا چاہیے. اور پھر عمومی طور پر پورے عشرہ میں, یعنی دسویں تاریخ کو چھوڑ کر 9 دن تک روزہ رکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان دنوں میں روزہ رکھنا محبوب ہے. اور اس کے علاوہ ان دنوں کے اندر تکبیر, تحلیل, تحمید ایک روایت کرنا, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما من ایام اعظم عند اللہ من هذه الایام فاقسموا فیها تحمید و تکبیر و تحلیل, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, کہ دنوں میں سے سب سے اعظم دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ذی الحجہ کے 10 دن ہیں, لہذا ان دنوں کے اندر تکبیر یعنی اللہ اکبر, تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ, اور تحمید یعنی الحمدللہ کی کثرت کیا کرو. اسی کا بدل ہے تکبیر تشریف, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, اس کے اندر تکبیر بھی ہے, تحلیل بھی ہے, تحمید بھی. چنانچہ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل یہ تھا کہ عشرہ ذی الحجہ کے داخل ہونے کے بعد تکبیر تشریف بڑے اہتمام سے پڑھا کرتے تھے, اور خود بھی پڑھتے تھے, اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس طریقے پر اس کو ادا کرتے تھے کہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو جائے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت کے اندر ہے کہ یہ دونوں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازاروں کے اندر نکلتے تھے اور بلند آواز سے تکبیر تشریف پڑھتے تھے, اور آپ کی تکبیر تشریف سن کر بازار والے بھی تکبیر تشریف پڑھا کرتے تھے. لہذا بلند آواز سے تکبیر تشریف ان دنوں کے اندر اس نیت سے پڑھنا کہ دوسرے لوگوں کو بھی ترغیب ہو اور وہ بھی پڑھے, یہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ثابت ہے. خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل یہ تھا کہ آپ اپنے خیمے کے اندر, اپنے گھر کے اندر اتنی آواز سے تکبیر تشریف پڑھتے تھے کہ مسجد تک آواز آتی تھی اور مسجد والے تکبیر تشریف پڑھا کرتے تھے. لہٰذا تکبیر تشریف کا اہتمام, صدقات اور خیرات کا اہتمام ان دنوں کے اندر, اور جس طریقے پر ان دنوں کے فضائل اعمال کے اعتبار سے بڑھے ہوئے ہیں, اسی طرح ان دنوں کے اندر اگر گناہ کیا جائے تو گناہ کی شدت بھی اس سے بڑھ جاتی ہے. جتنے فضیلت والے دن ہیں اگر اس کے اندر اعمال کا بھاؤ بڑھا ہے تو نافرمانی کا بھاؤ بھی بڑھ جائے گا, لہذا اپنے آپ کو نافرمانی سے بھی بچانا. ان 10 دنوں کے اعمال جو ہمارے معاشرے کے اندر جس کو ان دنوں کا عمل سمجھا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ان 10 دنوں کے اندر ناخن نہ تراشا جائے, ان 10 دنوں کے اندر بال نہ بنایا جائے. یقیناً یہ مستحب عمل ہے, خاص طور سے اس شخص کے لیے جو قربانی کا ارادہ رکھتا ہو, اور عام طور سے ہر فرد کے لیے, چاہے قربانی اس کی جانب سے کی جا رہی ہو, خود کر رہا ہو, وہی کر رہا ہو یا نہ کر رہا ہو, ہر حال میں ان 10 دنوں کے اندر بال اور ناخن تراشنے سے احتیاط کرنا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. کہ اس سے فرمان کے اندر تو واضح, من اراد ان یضیع فلا یأخذن من شعره وبشره شیئا, جو قربانی کرنا چاہے وہ اپنے بال اور ناخن نہ تراشے. لیکن اس کے باوجود فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص سنت پر عمل کی نیت سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر عمل کی نیت سے قربانی اگرچہ نہیں کر رہا ہے, تو اس کے باوجود اس پر عمل کرے تو اس کو بھی اس عمل کا ثواب ملے گا. لیکن یہ عمل مستحب ہے, یہ عمل مستحب ہے. ایک وقت ایسا آتا ہے کہ یہ عمل ٹکرا جاتا ہے. عمل ٹکراتا اس وقت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اور مسئلہ ہے ہم سب کو معلوم ہے کہ زیر ناف اور بغل کے بال کو 40 دن کے اندر بنا لینا یہ واجب ہے, اور اس سے زیادہ چھوڑنا مقروہ تحریمی ہے. صورتحال ایسی پیدا ہو گئی کہ اگر ان 10 دنوں تک چھوڑ دے گا تو ان صفائی کے ایام 40 دن سے تجاوز کر جائیں گے,
غفلت میں نہیں بنایا، اور اب اگر چھوڑ دے گا، 10 دن تک چھوڑے رکھے گا تو 40 دن سے تجاوز کر جائیں گے، تو اس مستحب پر عمل کرنے کی وجہ سے مکروہ تحریمی کا ارتکاب نہیں کیا جائے گا۔ لہذا صفائی 40 دن کے اندر کی جائے گی، چاہے یہ مستحب عمل چھوٹ جائے، صفائی 40 دن کے اندر اگر کر لی جائے گی، چاہے اس کے نتیجے میں ان 10 دنوں کے اندر بال ناخن نہ تراشنے کا مستحب عمل چھوٹ جائے، یعنی تقابل ہوگا تو اس کو ترجیح دی جائے گی، اس کو مؤخر کر دیا جائے گا۔ دوسرے یہ عمل مستحب ہے، اور داڑھی کے بال تراشنا، داڑھی ترشوانا یہ حرام ہے۔ ہم عمل یہ کرتے ہیں کہ ان 10 دنوں کے اندر داڑھی ترشواتے نہیں، داڑھی میں کینچی نہیں لگاتا، کیوں؟ اس لیے کہ سنت پر عمل کر رہے ہیں، مستحب پر عمل کر رہے ہیں۔ اب نیت کیا ہوتی ہے؟ جیسے ہی 18 دن کیا گزرے گا، ویسے ہی قربانی ہونے کے بعد پہلا عمل ہمارا یہی ہوگا۔ ہم کیا سوچ رکھ رہے ہیں؟ مجھے کہنے دیجئے بالکل واضح طور پر، ہم ہر اس عمل پر آنے کے لیے تیار ہیں جس سے ہماری خواہش نہیں ٹکراتی۔ ارے ہفتے بھر پر بنانے سے 10 دن پر بنا لیں گے، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن کہہ دیا جائے نہیں بنانا ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ نہیں بنانا خواہش کے خلاف ہے، اور ہفتے بھر کے بجائے 10 دن پر بنا لیں، اس سے خواہش پر کوئی اثر نہیں پڑتی۔ لہذا مستحب پر عمل کی مداومت ہے، 10 دن تک نہیں بنائیں گے، لیکن اس کے بعد نیت یہ ہے اس مستحب پر عمل کرنے کے بعد اگلا عمل جو ہمارا ہوگا وہ حرام ہوگا۔ حرام کی نیت سے مستحب پر عمل کیا جائے، اپنے دل سے فتویٰ مانگیے، اپنے دل سے۔ ہر آدمی کا دل خود مفتی ہوتا ہے، استفتی قلبک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اپنے دل سے فتویٰ طلب کیا کرو۔ ذرا سوچو، غور کرو کہ حرام پر عمل کی نیت سے اگر کوئی مستحب پر عمل کرے تو کیا اس کو اس مستحب پر عمل کرنے کا ثواب ملے گا؟ اللہ نے توفیق دی ہے، اللہ توفیق دے، اس پر اجر مرتب کرے، میں دعا ہی کروں گا اللہ اس پر اجر مرتب کرے، لیکن ہماری بھی نیت درست ہو جائے۔ ہم نے 10 دن کے لیے چھوڑا ہے، نیت کر لیں ہم نہیں ہاتھ لگائیں گے، کیا قیامت ٹوٹ جائے گی؟ اگر ہم نے اپنی گاڑی بڑھا لی تو کیا قیامت ٹوٹ جائے گی؟ کیا ہمارے رشتے نہیں آئیں گے اس کے بعد؟ چلو رشتے تو اس کے آئیں گے جن کی شادی نہیں ہوئی، ہماری زندگی گزر گئی، اب کس چیز نے روک کے رکھا ہے؟ اب تو شادی کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی کے سامنے اپنے چہرے کے پیش کرنے کا بھی مسئلہ نہیں ہے، پھر کس چیز نے روک کے رکھا ہے داڑھی بڑھانے؟ ہم بالکل واضح طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کر رہے ہیں۔ میں روایت نقل کر دیتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو مجوسی آئے، داڑھی مندی ہوئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف سے چہرہ پھیر لیا، دیکھا بھی نہیں، پھر آپ نے ان سے سوال کیا، من امرکم بهذا، کس نے کہا یہ کام کرنے کا جو کر کے آئے ہو؟ انہوں نے کہا امرنا ربنا بهذا، ہمارے رب یعنی ہمارے بادشاہ نے اس بات کا حکم دیا ہے جو داڑھی منڈائیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، لیکن امرنی ربی ان اعفی الشوارب و ان احفی الشوارب و اعفی اللحا، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ آپ نے ارشاد فرمایا، لیکن ہمارے رب نے یعنی اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم مونچھ تراشیں اور داڑھی بڑھائیں، اور پوری آپ سیرت آگے پڑ جائیں، صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم میں سے کوئی ایک آدمی ایسا نہیں ہے جس نے اپنی داڑھی کے اوپر کبھی قینچی لگائی ہو جب تک کہ وہ ایک مشت سے زیادہ نہیں، ایسا نہیں وہ کاٹنا نہیں جانتے تھے، جانتے تھے کاٹنا جانتے تھے۔ بخاری شریف کے اندر روایت موجود ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی، کہ جب حج اور عمرہ کے لیے جاتے تھے تو اپنی داڑھی پکڑتے تھے، ایک مشت سے زائد جو ہوتی تھی اس کو کاٹ لیتے تھے، وہ کاٹنا جانتے تھے، ایسا نہیں کاٹنا نہیں جانتے تھے، ایسا نہیں ہے مونڈنا نہیں جانتے تھے، حج اور عمرہ کے موقع پر سر منڈایا کرتے تھے، مونڈنا بھی جانتے تھے، لیکن اس کے باوجود پوری سیرت کے اندر ایک صحابی کا عمل نہیں جسے ایک مشت سے زائد داڑھی اپنی کاٹی۔ ہم براہ راست نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کر رہے ہیں،
ذرا سوچو اسی حالت کے اوپر اگر اللہ نے ہمیں اس دنیا سے اٹھا لیا, کیا ہماری تمنا نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کرے؟ کیا ہماری تمنا نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر سے ہمیں پانی پلائیں؟ کس کو پانی پلائیں گے, کس کی شفاعت کریں گے؟ جس کو اپنا سمجھیں گے, جس کے ساتھ محبت کی نگاہ ہوگی. ہم نے تو اپنا چہرہ ایسا بنایا ہے کہ یہ چہرہ جب ہمارا سامنے آئے گا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا کا عمل موجود ہے کہ آپ چہرہ پھیر لیں گے. جب آپ چہرہ پھیر لیں گے تو پھر وہاں ہمارا کون ہوگا, وہاں ہمارا پھر کون ہوگا, کون شفاعت کرے گا ہماری, کون ہمیں حوض کوثر سے پانی پلائے گا؟ اور جس کی شفاعت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ کریں, مجھے جہاں تک سمجھ میں آتا ہے پھر اس کا میدان محشر کے اندر کوئی پرسان حال نہیں ہے. وہاں تو انبیاء نفسی نفسی کے عالم کے اندر ہوں. لہذا نیت کر لیں, آج سے نیت کر لیں کہ نیت کر لیے کہ نہیں لگائیں گے تحجی, دس سال نہیں لگائیں گے, کوئی قیامت نہیں چھٹے گی. ایک مثال میں عرض کر کے بات ختم کر دوں. بات ہمارے حضرت مفتی صاحب کی ہے, اسی موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ آج نوجوان ہیں, انہوں نے اپنی مسجد کی مثال دی تھی, ہماری مسجد کے اندر نوجوان ہیں, دین کے کام کے اندر لگے ہوئے ہیں, اللہ نے ان کو توفیق عطا فرمائی, ان کے چہرے پہ کبھی بلیڈ نہیں لگا, ان کے داڑھی میں کبھی قینچی نہیں لگی, کیا ان کو رشتہ نہیں ملا, کیا ان کی شادیاں نہیں ہو رہی؟ بلکہ وہ نوجوان جو اپنے چہروں کو بگاڑ کر چل رہے ہیں, ان کی عزت ان کے مقابلے میں زیادہ ہے, ان کی عزت ان کے مقابلے میں زیادہ ہے. جو اللہ کے حکم پر عمل کرے, اس حکم پر عمل کرے, کرنے کی بنیاد پر اس کی عزت بڑھے گی, اس کی خوبصورتی بڑھے گی. میں اگر کہوں تو میری اپنی ذات, اور جو بھی ایسا ذہن رکھتا ہے اس کا یہ ذہن ہوگا کہ داڑھی اپنی قدرتی طور پر جو بڑھی ہوئی ہے اس کے اندر جو خوبصورتی ہے کسی دوسری داڑھی کے اندر وہ خوبصورتی نہیں. لہذا ابھی سے خوبصورتی کے اعتبار سے بھی یہی ہے کہ اس داڑھی کو بڑھایا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرشتے دعا کرتے ہیں صبح شام, فرشتے دعا کرتے ہیں, اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں. کیا حمد ہے, کیا الفاظ ہیں؟ حمد ہے اس پاک ذات کی جس نے عورتوں کو چوٹی کے ذریعے اور مردوں کو داڑھی کے ذریعے خوبصورتی بخشی ہے. منزین المرأة بالضفائر, منزین النساء بالضفائر, وزین الرجال باللحى. پاکی ہے اس ذات کے لیے, حمد ہے اس ذات کے لیے جس نے مردوں کو داڑھی کے ذریعے اور عورتوں کو چوٹی کے ذریعے زینت بخشی ہے. جس کو اللہ زینت کہہ رہا ہے ہم اس کو زینت ماننے کے لیے تیار نہیں. تو جو ہم کہاں جا رہے ہیں, لہذا ابھی سے اس بات کی نیت کر لیں کہ اب ہمیں اپنے آپ کو روک کر رکھنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنے کی بنیاد پر. اللہ اس دنیا کے اندر بھی عزت عطا فرمائے گا, آخرت میں بھی عزت عطا فرمائے گا. وللہ العزت ولرسوله وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یفقهون. اللہ قرآن کے اندر کہہ رہا ہے, قرآن سے سچی بات کسی کی نہیں ہے کہ عزت تو اللہ کی ہے, اللہ کے رسول کی ہے, عزت ایمان والوں کی. یعنی اللہ کے حکم نبی کے طریقے اور ایمان کے ساتھ جو نہیں گزارے گا اس کو عزت ملے گی, اس کے علاوہ کسی اور عزت دنیا کے اندر نہیں ملتی. ابھی سے نیت کر لیں کہ یہ عمل جو ہم چھوڑا ہے ہم نے اس کو انشاءاللہ مداومت کرنی ہے اس پر, تاکہ ہمیں اس پر اس عمل پر بھی ثواب ملے, آئندہ ہم حقیقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مستبع ٹھہرانے کے لائق رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کل قربانی کے مسائل انشاءاللہ آئندہ ہفتے. تفسیر کے تعلق سے یاد کرنا تھا کہ آج میرے استاد ہیں حضرت مفتی صاحب, اس سے کبھی تعلق ہے, آج حج پہ جا رہے ہیں اور عشاء کے بعد ہی جا رہے ہیں, لہٰذا آج میں آ نہیں پاؤں گا, اور اگلا جمعہ جو ہے وہ نہیں دیکھیں جا کر, لہٰذا تفسیر انشاءاللہ آئندہ بقرعید کے بعد ہوں گے.